اس نہج پہ انسان نے سوچا ہی کہاں ہے، اس نہج پہ انسان نے سوچا ہی کہاں ہے، شبیر زمانے میں رسالت کی زباں ہے، یہ ابر کا ٹکڑا جو بکھرتا ہے فضا میں، سادات کے جلتے ہوئے خیموں کا دھواں ہے، نہ مار سکینہ کو تماچے اے ستمگر، احساس یتیمی ہی بڑی سخت سزا ہے، بازار کے ہر موڑ پہ زینب یہ پکاری، سجاد سے پوچھو میرا ابا، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، اس نہج پہ انسان نے سوچا ہی کہاں ہے، شبیر زمانے میں رسالت کی زباں ہے، نہ مار سکینہ کو تماچے اے ستمگر، نہ مار سکینہ کو تماچے اے ستمگر، احساس یتیمی ہی بڑی سخت سزا ہے، اور بازار کے ہر موڑ پہ زینب یہ پکاری، سجاد سے پوچھو میرا عباس کہاں ہے، تشریف لاتے ہیں۔